السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ میرے عزیز دوستو، اگر آپ بے روزگار ہیں اور آپ رزق کی تلاش میں ہیں اور اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس وظیفہ کو کریں، کیونکہ اس وظیفہ کو کرنے سے آپ کا رزق کا ذریعہ بن جائے گا۔ اور اگر آپ نوکری کی تلاش میں ہیں تو پھر انشاءاللہ آپ کو نوکری بھی مل جائے گی، اور آپ اگر اپنی نوکری کے لیے یعنی جاب کے لیے بہت پریشان ہیں تو اس وظیفہ کو کرنے سے بہت ہی جلد آپ کو نوکری مل جائے گی، یہاں تک کہ اس وظیفہ کی برکت سے آپ کو اپنی مرضی کے مطابق نوکری ملے گی انشاءاللہ عز و جل۔ تو چلیے ناظرین، شروع کرتے اس وظیفہ کو جس کو آپ لوگوں کو پڑھنا ہے۔ اس سے پہلے کہ آپ ہمارے اس درس ہدایت چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور تمام مسلمانوں میں اس ویڈیو کو بھی ضرور ثواب کی نیت سے شیئر کریں۔ میرے عزیز دوستو، وہ وظیفہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ لوگوں کو 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد یا غنیو یا فتاح یا رزاق، یا غنیو یا فتاح یا رزاق، اسی طریقے سے اس وظیفہ کو 3000 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد 170 مرتبہ آیت الکرسی شریف کو پڑھنا ہے، اور بعد میں یعنی آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ میرے عزیز دوستو، اس وظیفہ کو آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہو، چاہے آپ رات کو کریں، آپ چاہے دن میں کرے، لیکن یاد رہے کہ کبھی ناغا نہ ہونا پائے، اور اس وقت تک آپ اس وظیفہ کو کریں جب تک کہ آپ کی نوکری نہ لگ جائے، جب تک کہ آپ کا رزق کا ذریعہ نہ بن جائے، جب تک کہ آپ کا کام نہ ہو جائے۔ تو میرے عزیز دوستو، امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو بہت ہی زیادہ پسند آیا ہوگا۔